अस्सलाम वालेकुम। हम पाकिस्तानियों को इस वक्त मौजूदा आलमी वबा कोरोना का सामना तो है ही, लेकिन दोस्तों आने वाले कुछ अरसे में हमें एक और आलमी वबा का सामना करना पड़ेगा। ये आलमी वबा है टिड्डी दल। ये मौजू बहुत से लोगों के लिए नया और हैरान कुन होगा, मगर हकाइक बहुत भयानक हैं। टिड्डी दल एक खामोश कातिल, एक बदतरीन दहशतगर्द तंजीम की तरह पाकिस्तान में दाखिल हो चुका है। लाखों एकड़ खड़ी फसलें तबाह हो चुकी हैं और पाकिस्तान खुराक के एक इंतहाई शदीद बहरान की जानिब तेजी से बढ़ रहा है। यहाँ आपको ये भी ब्रेकिंग न्यूज देता चलूं कि पाकिस्तान में टिड्डी दल का इस कदर शदीद हमला हो चुका है कि पाकिस्तान ने रियासती सतह पर इस हवाले से 1 फरवरी 2020 में ही इमरजेंसी का ऐलान करके टिड्डी दल के खिलाफ रियासती जंग का ऐलान कर दिया था। इसके अलावा सूबा खैबर पख्तूनख्वा ने 29 जनवरी 2020 को सूबाई सतह की इमरजेंसी का ऐलान कर दिया था। ये बात जहन में रखिएगा कि रियासती सतह की इमरजेंसी इंतहाई इकदाम होता है जो नेशनल लेवल के क्राइसिस ही में उठाया जाता है। इसी बात से आप अंदाजा लगा लें कि इस वक्त पाकिस्तान पर टिड्डी दल का हमला किस कदर भयानक और खतरनाक साबित हो चुका है। एक और रिसोर्स के मुताबिक पाकिस्तान में पाक फौज के अंदर टिड्डी दल हमले से मुकाबले और बचाव के लिए ट्रेनिंग का आगाज किया जा चुका है। इसके अलावा हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने खबरदार कर दिया है कि पाकिस्तान इस आलमी वबा से शदीद मुतासिर होगा। इस बात के मद्देनजर पाक फौज ने अभी से किसानों और रियासत की मदद के लिए ट्रेनिंग शुरू कर दी है। बहुत से यूनिट्स फील्ड में काम भी करना शुरू हो चुके हैं। कोरोना वायरस की अज खुद नोटिस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने भी सुप्रीम कोर्ट को इस टिड्डी दल वबा के हवाले से आगाह किया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने शदीद तशवीश का इजहार किया है। दोस्तों, इस सारे मामले की मजीद तफसीलात जानने से पहले चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। सबसे पहले और सबसे अहम सवाल ये है कि ये टिड्डी दल है क्या। ये टिड्डियों यानी ग्रास हॉपर्स की एक मखसूस किस्म है। टिड्डियों की 7000 अक़साम में से 20 जदीद शक्ल की सब्जीखोर हैं। ये टिड्डी दल अपनी साख्त, शक्ल और रंग तब्दील करते रहते हैं। इनकी सबसे खतरनाक बात यह है कि जैसे जैसे इनको खुराक मिलती जाती है ये मजीद ताकतवर, खतरनाक और भयानक होते चले जाते हैं। ये जहां जहां से गुजरते हैं फसलों और सब्ज दरख्तों, चरागाहों का सफाया करके उन्हें तबाह बर्बाद करते चले जाते हैं। टिड्डी दल की तादाद में इजाफा भी भयानक शरह से होता है। एक मादा एक दिन में 1000 अंडे देती है और अगर नमी मुयस्सर आ जाए तो इनमें से सैकड़ों अंडों से बच्चे निकल आते हैं। ये बच्चे टिड्डी दल की पहले से मौजूद फौज में मजीद लाखों का रोजाना की बुनियाद पर इजाफा कर देते हैं। यही वजह है कि टिड्डी दल को दूर से आते देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे गर्द का कोई खतरनाक तूफान या गहरे स्याह बादल आगे बढ़ रहे हों। नए टिड्डी दल में ये सलाहियत भी मौजूद है कि ये जहरीले पौधे और पत्ते भी खा जाता है और इसे कोई नुकसान नहीं होता। ये बात इसे मजीद खतरनाक बना देती है। एक अंदाजे के मुताबिक ये टिड्डी दल एक दिन में 90 मील से ज्यादा का सफर आसानी तय कर सकती हैं। ये फसलों को चट करती जाती हैं। ये दानेदार फसलों गंदम, मकई, बाजरा, चावल, चना, दालों, फलदार दरख्तों की सख्त तरीन दुश्मन हैं। ये सब फसलें इंसानी खुराक के लिए इंतहाई अहम हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 1 मुरब्बा किलोमीटर में फैला टिड्डी दल का लश्कर तकरीबन 35,000 इंसानों की खुराक एक दिन में चट कर जाता है। आप इसी से इस वबा के भयानकपन का अंदाजा लगा लीजिए। अब आते हैं दूसरे अहम तरीन सवाल की तरफ कि ये मौजूदा वबा कब और कैसे फूटी। बज़ाहिर ये कहा जाता है कि खित्ता अरब में रबियुल खाली के इलाके में 2 अदद साइक्लोन्स आने के बाइस टिड्डी दल को पानी और नमी मुयस्सर आए, जिसके बाइस इसकी अफजाइश में इंतहाई तेजी से इजाफा हुआ। महज चंद महीने में करोड़ों अरबों टिड्डी दल जमा हो गए और जैसे ही मौसम गर्म हुआ उन्होंने यमन और ओमान की जानिब हिजरत इख्तियार कर ली। उसके बाद ये ईरान के रास्ते पाकिस्तान जबकि दूसरी तरफ अफ्रीका तक जा पहुँचे। ये है वो सरकारी कहानी जो सुनाई जा रही है, मगर खुद टिड्डी दल माहिरीन
ماہرین حیران ہیں کہ کروڑوں اربوں ٹڈی دل کی افزائش رب الخالی جیسے صحرا میں اس قدر تیزی سے کیسے ہوئی۔ اس صحرا میں سبزہ موجود نہیں ہے۔ آزاد ماہرین نے اس معاملے پر جو مزید تحقیق کی ہے تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ یمن کے بارڈر کے ساتھ رب الخالی کے صحرا میں انتہائی دور دراز اور ناقابل رسائی علاقے میں ایک خفیہ امریکی فوجی بیس ہے۔ اس بیس میں ڈرونز کا علاقائی اڈا بھی موجود ہے جو یمن میں ڈرونز حملوں اور نگرانی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ بیس 2011 میں بنایا گیا تھا۔ یہ بات بھی ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ چھوٹے جہازوں اور ڈرونز کو مصنوعی بارش برسانے کے لیے عرصہ دراز سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا اس سارے معاملے پر ایک قیاس یہ بھی ہے کہ امریکہ نے افریقہ، ایران، صومالیہ، سوڈان، پاکستان میں زرعی اجناس کو نقصان پہنچانے اور شدید زرعی بحران پیدا کر کے خوراک کی کمی کا شکار کرنے کی کوشش کی ہو۔ مصنوعی سائیکلونز، نمی اور مصنوعی بارش سے وہاں جینیٹیکلی موڈیفائڈ لوکسٹ کی ایسی نسل کی افزائش کی گئی جو تیزی سے بڑھتے ہیں۔ جہاں یہ ٹڈی دل کی وبا پھوٹی ہے، آزاد ماہرین وہاں سے ان کے لشکروں کے نکلنے پر بھی حیران ہیں۔ اس معاملے پر امریکی خفیہ فوجی بیس اور ڈرونز کی موجودگی کانسپریسی تھیوری کو تقویت دیتی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جینیٹیکلی انجینئرڈ لوکسٹ کی تیاری کوئی نئی بات نہیں ہے۔ فصلوں کے لیے نقصان دہ حشرات الارض کو کھانے کے لیے جینیٹیکلی انجینئرڈ لوکسٹ اور دیگر ٹڈیوں کی بڑے پیمانے پر لیبارٹریز میں تیاری اوپن سیکرٹ ہے جو عام گوگل سرچ میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ عالمی اشرافیہ خوراک کی سپلائی کو اپنے ہاتھ میں کرنا چاہتی ہے تاکہ جہاں ایک طرف وہ جینیٹیکلی موڈیفائڈ فوڈ لوگوں کو کھلا سکیں وہیں عالم انسانی کو بھی اپنا محتاج بنا سکیں۔ چنانچہ اس صورتحال میں ٹڈی دل حملوں کے بعد بڑے پیمانے پر فصلوں اور زرعی زمینوں کے اوپر خطرناک کیمیکلز کا سپرے کیا جائے گا۔ فضا سے بھی جہازوں کے ذریعے کیمیکل سپرے کیا جائے گا۔ یہ سب کچھ بظاہر تو ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے ہوگا مگر اس کا اہم مقصد نیچرل فصلوں اور بیجوں کی تباہی اور زمینوں کی زرخیزی میں کمی ہوگا۔ اس کے بعد جینیٹیکلی موڈیفائڈ بیجوں کے استعمال پر ہی زور دیا جائے گا جبکہ زیادہ اجناس ملٹی نیشنل کمپنیوں سے خریدی جانے لگیں گی۔ اس وبا کو 2019-2020 میں لوکسٹ انفیسٹیشن کا نام دیا گیا ہے جبکہ موجودہ ٹڈی دل کو ڈیزرٹس لوکسٹ کا نام دیا گیا ہے۔ یہ وبا اب تک جن ممالک کو شدید متاثر کر چکی ہے ان میں پاکستان سر فہرست ہے۔ دیگر ممالک میں صومالیہ، ایتھوپیا، یوگینڈا، سوڈان، یمن، سعودی عرب، ایران اور بھارت شامل ہے۔ پاکستان میں اس وقت اس کا حملہ سب سے زیادہ سخت ہے۔ بھارت نے اس وبا سے نمٹنے کے لیے پاکستان کو تعاون کی درخواست بھی کر دی ہے کیونکہ بھارت بھی اس سے شدید متاثر ہو رہا ہے۔ ماہرین موجودہ ٹڈی دل حملے کو کورونا کے بعد ایک نئی اور خطرناک عالمی وبا قرار دے کر خبردار کر رہے ہیں کہ اگر بر وقت اس کی راہ میں رکاوٹ نہ ڈالی گئی تو خوراک کا ایک عالمی بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ اس سے لاکھوں لوگوں کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اقوام متحدہ کے فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن نے کہا ہے کہ پاکستان اور ایران اس وبا سے شدید متاثر ہوں گے۔ پاکستان میں حالیہ ٹڈی دل حملے سے نقصان کا تخمینہ پاکستانی ماہرین کے مطابق 205 ارب روپے ہو سکتا ہے جبکہ اقوام متحدہ کے ادارہ FAO کے مطابق پاکستان میں نقصان کا تخمینہ 353 ارب روپے جبکہ خریف کا نقصان 464 ارب روپے ہو سکتا ہے۔ پاکستان کا کل دفاعی بجٹ 1200 ارب ہوتا ہے جبکہ محض ٹڈی دل سے ہونے والا نقصان 800 ارب سے زائد ہے جس سے معاملے کی سنگینی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ یہ اعداد و شمار ڈان نیوز میں 11 مئی کو شائع ہو چکے ہیں۔ اس عالمی وبا کو اللہ رب العزت کا عذاب قرار دیا جائے، ہمارے انفرادی اور اجتماعی گناہوں کی سزا گردانا جائے، مسلمانوں پر کوئی آزمائش یا پھر کوئی عالمی سازش سمجھا جائے۔ عالم اسلام کی عموماً اور پاکستان کی زرعی یونیورسٹیز میں خصوصاً جنگی بنیادوں پر اس حوالے سے تحقیق ہونی چاہیے۔ ہمیں کوئی ایسا لائے عمل بنانا ہوگا کہ جس سے ہمارا نقصان کم سے کم ہو۔ ہم نے جو سپریز کرنے ہیں ہمیں ان کی بھی کوالٹی کا معائنہ کرنا ہوگا۔ ہمیں وہ کیمیکلز یوز نہیں کرنے چاہیے جن سے ہماری فصلیں بانجھ ہو جائیں۔ پاکستان اس وقت آلریڈی خوراک کی شدید کمی کا شکار ہے اور اس وبا کا ہرگز متحمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں 70 سال بعد ٹڈی دل کا یہ بدترین حملہ ہے۔ کراچی میں گزشتہ 70 سال جبکہ پنجاب اور KPK میں نقصانات کا گزشتہ 25 سالہ ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے۔ ٹڈی دل کے
اس حملے کے خلاف ہمیں خود تو کچھ کرنا ہی ہوگا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے رب کی بھی مدد کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت سے خصوصی دعا ہے کہ وہ اس ٹڈی دل کے حملے کے خلاف ہماری حفاظت فرمائے۔ یا رب العالمین، تو اس عالمی وبا کو اپنی قدرت سے مکمل طور پر ختم فرما دے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔